बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। गुनहगार मरने के बाद हंसता है न रोता है, कर्ज ना चुकाने वालों के साथ क्या होता है। आइए सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी का ये बयान। माल की हिफाजत, यहाँ पर भी जो बैलेंस बिगड़ा है उसकी वजह सिर्फ यही है कि आप अपने माल को तो तिजोरियों में मुकफ्फल कर दिए, लेकिन दूसरे के माल की परवाह नहीं। होना तो यही चाहिए कि मेरा माल जिस तरह मेहनत का है इसी तरह मेरे भाई का भी माल है। अगर आपके पास किसी ने 100 रुपये दे दिए थे तो वापस पलटाने में क्यों आए काएँ करते हो? तुम्हारी नीयतें ख़राब क्यों हो गई? तुमने अमानत में ख़यानत क्यों शुरू किया? एक दो नहीं, हज़ारों लोग हैं यहाँ पर जो इस बात से जूझ रहे हैं कि जिसको किसी काम के लिए पैसा दिया था वो खा गया, देने का नाम नहीं लेता। और फिर देखो तो दाढ़ी रखा है, टोपी रखा है, नमाज़ों में आता है। ऐसे बहुत सारे हैं। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, एक माले मुस्लिम के साथ जो नाइंसाफ़ी होगी, जानते हैं उसका वबाल क्या है? उसका वबाल ये भी ह्यूमन राइट्स में है या नहीं? हर एक के माल की हिफाजत ह्यूमन राइट्स है कि नहीं? इंसानी हुकूक है। जिस तरह तुम अपना माल ज़ाया करना नहीं चाहते, इसी तरह किसी दूसरे का माल तुम्हारे पास आया तो तुम उसको खा करके क्यों बैठे? उसको वापस क्यों नहीं पलटाया? यहाँ से दुश्मनी शुरू हो गई, माशरे में बिगाड़ पैदा हो गया और आज तुम्हारे ही खुद से एतमाद हट गया। एक दूसरे को कोई कर्ज देने को तैयार नहीं आज। क्यों? मालूम नहीं है कि हज़ारों मिसालें मिलती हैं, खा जाते हैं लोग, खा जाते हैं। तुम्हारे साथ तिजारत करने को कोई तैयार नहीं। क्यों? अमानत ख़त्म कर दिया। जब तक तुम्हें अमानतों को वापस पलटाने की आदत ना आ जाए तुम्हारी बरकतें भी छीन ली जाएंगी, बरकतें ख़त्म हो जाती। अब सुनो, तुम बहुत बड़े बड़े यहाँ 1,00,000 2 लाख खा करके डिकार तक नहीं ले रहे हैं। 1 दिरहम की बात करता हूँ, 2 दिरहम की बात करता हूँ। मदीना रसूल है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी रसूल का इंतकाल हुआ, जनाजा आया। जनाजे के लिए सफ़े खड़ी हो गई। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आगे बढ़े। जनाजा पढ़ाने से पहले मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, इस पर किसी का कर्ज तो नहीं था? इस पर किसी का हक बाकी तो नहीं था? तो एक जमात में खड़े सफ़ में एक सहाबी ने कहा, हाँ या रसूल अल्लाह, ये मेरे 2 दिरहम बाकी छोड़ गया है। मेरे 2 दिरहम इसके पास थे, अदा नहीं किया और मौत आ गई इसकी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अल्फाज सुनो, हदीस पाक में मौजूद हैं। सल्लु अला साहिबिकुम वला उसल्ली अलैहि। ऐ लोगो, तुम चाहो तो नमाज पढ़ लो, मैं इस पर नमाज नहीं पढ़ूंगा। 2 दिरहम बाकी रख करके गया, जनाजा तैयार है, मैं इसकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ता, तुम चाहो तो पढ़ लो। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये फरमा कर पीछे हट गए। जो रिश्तेदार सहाबा थे या उनके करीबी थे, उन्होंने कहा, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 2 दिरहम पर नमाज जनाजा नहीं होगी? कहा, हाँ, ये हुकूक इंसान है, हुकूकुल इबाद है, ये ह्यूमन राइट्स है। इसीलिए मैं आज ही मुताला कर रहा था, एक बहुत बड़ा अंग्रेज़ मुफक्किर है, वो ईसाई है, माइकल, जिसने 100 मुतासिर कुन शख्सियात के मुतालिक एक किताब लिखी पूरी दुनिया में जिनका सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुआ है इंसानों पर। उसमें नंबर 1 उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम है। ईसाई है, ईसाई है। उसने 100% यानी 100 वो लोग जिन्होंने पूरी दुनिया पर अपना असर कायम किया, उसमें पहले नंबर पर मेरे आका की ज़ात। उसने उसकी वजह भी लिखी, उसकी वजह भी लिखी कि मैंने देखा है बहुत सारी दुनिया में शख्सियतें आईं, अपना असर जमाया लोगों पर, अपना असर जमाया। कुछ सियासी लीडर आए, कुछ फौजी लीडर आए, कुछ जंगजू आए बाहर किस्म के, सब ने अपना इन्फ्लुएंस जमाया इंसानों पर। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, प्रॉफिट मोहम्मद, एक ज़ात ऐसी है जिनके जाने के 1400 साल बाद भी इन्फ्लुएंस बाकी है, असर ख़त्म नहीं हो रहा है। और ऐसे मजबूत कवानीन उन्होंने बनाए थे कि वो अपने लिए भी उसको इम्प्लीमेंट समझते थे और सारे लोगों के लिए भी। ये कौन कह रहा है? एक अंग्रेज़ मुफक्किर कह रहा है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसूल के इस कदर पाबंद थे
پابندی کرانے والے تھے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے صاحب کی نماز پڑھتے ہو تو پڑھ لو، میں نہیں پڑھوں گا، یہ مال مسلم کی حفاظت ہے۔ مسلمان کے مال کو جیسا تمہارا مال محفوظ ہے ویسا ہی دوسرے کا مال بھی محفوظ ہونا چاہیے۔ تو ایک صحابی نے بڑھ کر کے کہا آقا میں ضمانت دیتا ہوں کہ اس کے 2 درہم میں قرضہ چکا دوں گا، آپ نماز پڑھا دیں۔ وہ سامنے آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سامنے کیا، آؤ وقت بتاؤ کہ کس وقت ادا کرو گے۔ انہوں نے کہا کل کی مغرب تک میں 2 درہم ادا کر دوں گا، مجھے وقت دیا جائے۔ تو اس قرض خواہ سے پوچھا گیا کیا تجھے منظور ہے کل تک کا ٹائم؟ اس نے کہا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تب حضور نے نماز پڑھائی اور اس کے بعد دعا نہیں کی۔ دوسرا دن آیا مغرب، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انتظار میں تھے، فوراً اس صحابی کو بلایا جنہوں نے ضمانت لی تھی، وہ حاضر تھے اور وہ مال لے کر کے بھی آئے تھے 2 درہم، اور اس قرض خواہ کو ادا کیا۔ تب میرے آقا نے ہاتھ اٹھا کر کے دعا کی، اے اللہ کل جس کی وفات ہوئی اس کی مغفرت فرما دے۔ ہیومن رائٹس کی اس سے بڑی مثال کہیں تم دکھا سکتے ہو؟ یعنی حقوق انسانی، مال مسلم ہر ایک کے لیے ضروری ہے اس کی حفاظت۔ جن لوگوں نے ہڑپ کر کے اب رکھا ہے یا کسی کا دینا باقی ہے، یاد رکھو 1 روپیہ تمہیں جہنم میں لے جا سکتا ہے۔ 1 روپیے کی بات کر رہا ہوں، 1 روپیہ تمہیں دوزخ میں لے جا سکتا ہے۔ جس کا دینا باقی ہے یہاں پر ختم کر کے چلے جاؤ۔ 2 باتیں اور میں کہہ جاتا ہوں، مسلمان پر جو حقوق فرض ہیں اس میں مال کی بھی حفاظت فرض ہے۔ فرمایا گیا کل قیامت کے دن کچھ لوگوں کے گلے میں زمینوں کا طوق ڈالا جائے گا، زمینیں لٹکائی جائیں گی اور وہ اس بوجھ سے ان کا چہرہ نیچے جھک چکا ہوگا۔ بڑی بڑی زمینیں گلے میں طوق بنا کر ڈالی جائیں گی۔ تم کیا سمجھ رہے ہو میں تو اتنا ہی چھوٹا ہوں، اتنی بڑی زمین گلے میں کہاں سے آئے گی؟ قیامت کے دن جہنم میں جانے والے کی شکل بہت بڑی بنائی جائے گی۔ حدیث پاک میں ملتا ہے ایک جہنمی کی شکل مکہ اور مدینے کے بیچ جتنا فاصلہ اتنے بڑے فاصلے جیسی بنائی جائے گی۔ 450 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، 425 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اگر ایک آدمی بیٹھ جائے تو کہا گیا کہ ادھر اس کا ہاتھ ہوگا ادھر ایک ہاتھ ہوگا، اتنی بڑی شکل بنائی جائے گی، تب اسے دوزخ میں ڈالا جائے گا۔ زمینوں کا طوق اس کے گلے میں ڈالا جائے گا۔ کیوں؟ کہا اس کی زمین ہڑپا ہوگا، اس کی زمین پر قبضہ کیا تھا، اس کا مال لیا تھا۔ یہ سب قیامت کے دن سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی فرمایا جو کچھ انہوں نے بخالت کی وجہ سے بچا کر اپنے پاس رکھ لیا تھا یہ طوق بنا کر گلے کا ہار بنا کر کے قیامت کے دن ڈالا جائے گا۔ حقوق میں تم پورے کے پورے اتر جاؤ مسلمانوں، ایک دوسرے کا حق نہ کھاؤ۔ اب سنو، میں سمجھتا ہوں دنیا میں سب سے افضل موت اگر کوئی ہے انبیاء کرام کے بعد، سب سے افضل موت جس کی ہم تمنا کرتے ہیں وہ شہادت کی موت ہے یا نہیں ہے؟ شہید جو ہے دنیا کا وہ بہترین انسان ہے جس کے متعلق فضیلتیں آئی ہیں قرآن پاک میں بھی حدیث پاک میں۔ اللہ نے تو یہاں تک فرمایا کہ ان کو مردہ مت کہنا، مرنے کے بعد بھی اللہ فرماتا ہے وہ زندہ ہیں، انہیں رزق بھی میں دے رہا ہوں۔ یہ شہید کے لیے آیا ہے قرآن میں، باقی میتوں کے لیے نہیں آیا۔ شہید کے لیے حدیث میں یہ بھی ہے کہ دنیا میں وہ واحد ایسی ذات ہے جس کو مرنے سے پہلے اسے جنت دکھائی جاتی ہے، خون کا قطرہ اس کا زمین پر گرنے سے پہلے اسے جنت کے دروازے دکھائے جاتے ہیں، اس کا ٹھکانہ اسے دکھایا جاتا ہے، وہ جنت میں اپنا محل دیکھ کر کے جاتا ہے شہید۔ اب سنو، سب سے افضل موت شہید کی ہے۔ ایک بار درد ہوتا ہے شہادت میں، باقی ہمیشہ کا آرام ہی آرام ہے، سکون ہی سکون ہے۔ شہید کے لیے کہا گیا اس کے اگلے پچھلے سارے گناہ اللہ معاف فرمائے گا۔ یہ سب سے بڑے اصول ہو گئی زندگی، کچھ بھی تھے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ لیکن ایک جگہ جا کر میری نظر رک گئی، حدیثوں کو پڑھ رہا تھا، قیامت کے دن اگر شہید کے اوپر کسی کے مال کا حق باقی تھا تو فرمایا جائے گا اسے دوزخ میں بھیجو۔ فرمایا گیا شہید کو بھی اس چیز کی معافی نہیں اگر کسی مسلمان کا مال رکھ کر کے آیا ہے، باقی سارے گناہ اس کے معاف کر دیے جائیں گے۔ اگلے پچھلے گناہ، بڑے بڑے گناہوں کی معافی کا اعلان ہے۔
کبیرہ گناہ بھی اللہ معاف کرے گا، لیکن اگر کسی مال مسلم کو لے کر کے دنیا سے آیا ہے، رب تعالیٰ فرمائے گا یہ حقوق العباد میں گرفتار ہے، اب اسے وہ فضیلت نہیں ملے گی جو شہیدوں کو ملتی۔ عزیزان گرامی، اس سے اندازہ کر سکتے ہو کہ یہ حقوق انسانی پر اسلام نے کتنی بڑی توجہ دی ہے۔